طول امت شاه اشرف علي ثانوي رحمه الله عليه تمنوس خاشدين اشواريه اك اتموس بدن علمان گس اکرام کرن یت مکتب فکر سیت احسن ناو گسون ادبسان سمجھ شیون یت مکتب فکر سیت تعلق احسن تھون چاہے بریلوی مکتب فکر کے علماء احسن جماعت اسلامی مکتب فکر کے علماء احسن اہل حدیث علماء احسن مکتب فکر یا دیوبندی حضرات علماء احسن تمام بڑن علماء گس کیا کرن ریسپیکٹ ادب اختلاف گو پنش علمی اختلاف سمجھ شیون علمی اختلاف گو مگر ذاتیات گس نچھڑے پرتکش علم اگر کا ایک چ اپنا مت دلائل چ پرتکا دیون چھنا ہوائی چھن کا ون کت اہل علم گس اکرام کرن بہرحال حضرت تھانوی صاحب تمس متعلق چ پنجاب یونیورسٹی دعوی کرن اس نش چھ انتم کلم س کتاب چ لیش مس اس نش چھ موجود شت وشت کوتا مفسر قران امساو اخ شخص عرض کرن حضرت اتنا سکون پکن نبر یوس مگر حائز دینا مدنا حضرت چس کا افضل کہ ہو ہون چا افضل ان کے سوال چ نا لا تو سب جو با اشرف المخلوقات چھ شنا تھانو سب فرموس مرنی ویزیز مینز بستر اسپیکٹ اگر میں مرنی ویز کلمہ پڑھی زنج بوس افضل اگر میں کلمہ کھت کیا سمجھ لینا گلی کا کتا مجھ تھانو سے بہتر تھا ایمان چ مقام ایمان چ بڑ چیز سنے ایم چ اللہ تعالی فرمان واللہ عصر قسم چم زمانک ان الانسان لفی خسر بے شک تمام انسان خسارس مز رب بچا کہا الا الذین آمنوا گوڑ کیا پات چھو وعملوا الصالحات عمال صالحات بلکہ بہن تو نکتاک اگر عمل اس کام ایمان آئیسے گناہگاری آئیسے اگر جہنم اس میں سزا تکھے آخر کار کو چھٹکان جنت نتگر نوب کچھ گھڑے فضل کے خمود بیمان وجہ کیا بنے اس نظر ہے وجہ کیا حض بنے اس میں نے جگرو یہ سے نظر چھنا نظر ایمیس علماء کرام لیکن دبنا اس ینسان نظر چھ گور محرم اس کن پیوان نظر کھٹک پیدا کرتی ہے نظر کیا کرن کھٹک سوچ کے وجود بخشتی ہے پاچھو انسان سوچن چھنا سوچ شہوت کو ابارتی ہے پاچھو شہوت بیدار بیچن شہوت بدکاری کے ارادے کو جنم دیتی ہے کات پاچھو انسان اس خوف کو داستا ہے جت خوف آئے سس تو تھیٹ پات کیا فرما نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تا چشمی پہ چو جہنم نار حرام یعنی بہت حرام پیو پت جکائے نظر شراب پیو اس بہت ان ہٹے نظر شراب چھنا حرام اور شراب چھو بدترین حرام بسا دپن یتھو شراب ایسا بہت پیون نظر ایجے ہٹاون کیا ایجے اللہ تعالیٰ دیو یمن چشمن اجر ایزیم تمن چیزن کن ایجن وچن یم رب ذل جلال یم کائنات مالکن خالقن پروردگارن حرام آسن نہ کرمت دپن گسس ربا یمن سید محبت سے کہہ رکھ تمن سید کرو اس محبت یم چیز کھارن چھ تم چھ اشت کھارن یہ چھ نہ عشق ناو فرما بردے کچرا شراب پہ بچ دیما چھ شراب لاکڑ گنا دہن نفرن کر شراب اس متعلق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لعنت کس فرمو صحابہ شراب اس پہ لعنت کات پہ شراب چانوال اس لعنت شراب چاوناور مال اس لعنت شراب اتس کا تلن مال اس لعنت اتس کا تلت یمس کن نون تمس لعنت شراب یا نچوڑ تمس لعنت یا نچوڑ نو تمس لعنت ین کون شراب تمس لعنت ین ہوت شراب تمس لعنت ین کون شراب ہی بکور تمس لعنت ین شراب کنیت کا مائے حاصل کر چاہے ڈیریکٹ یا انڈیریکٹ
دردتها تمشبت لالت ارچنا دبن دبن هتاس قرآن مجيد اسبت اگر احتشوز وچن شراب اسكن خرم چون ناشوز احتش قتلن ناشوز ناشوز چشمه وچن تلجا دبن قرآن مجيد اسبت شاگه های فون کرن احتشوز کاربر چلاب ناز بزانه بچانه چون تمشه یون بدترین انسان شدن